नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हमारे दर्स का उन्वान मरीज की नमाज के अहकाम। मरीज आदमी या तो मर्ज ऐसा होगा कि वो वुजू करने पर कादिर नहीं होगा, उसके लिए वुजू करना मुश्किल होगा। अगर किसी मरीज के लिए वुजू करना मुश्किल हो तो शरीयत में उसके लिए जो हुक्म है वो तयम्मुम का है। पाकीज़ा मिट्टी के जरिए से 2 मरतबा थपेड़े लगाए और एक से अपने मुंह पर और दूसरे ज़र्ब से अपने बाजुओं पर मसा कर ले। इस तरह वो पाक शुमार होगा, अपनी नमाज उसके लिए पढ़ना दुरुस्त होगा। मरीज कभी ऐसा होता है कि वो खड़ा नहीं हो सकता, रुकू नहीं कर सकता, सजदा नहीं कर सकता, बैठ नहीं सकता, इस तर्ज का मरीज होगा। तो अगर क्याम नहीं कर सकता तो हुक्म यह है कि वो बैठ जाए। अगर बैठना मुश्किल है तो हुक्म है लेट जाए, लेटे लेटे इशारे के जरिए नमाज पढ़ ले। मसलन एक शख्स ऐसा है कि जो बैठकर नमाज अदा कर सकता है तो बैठकर करे, बैठकर नहीं कर सकता तो फिर ऐसे शख्स को चाहिए कि वो टेक लगा ले। टेक लगाने की सूरत ये हो सकती है कि अपने पांव सीधे कर ले किबला की तरफ और अपनी कमर के पीछे से उसके कोई तकिया रख लिया जाए जिससे उसका सर ऊंचा हो जाए, या ये है कि एक करवट उसको लिटा दिया जाए, दाईं करवट लेट जाए, चेहरा अपना किबला की तरफ, बाईं करवट लेट जाए, चेहरा उसका किबला की तरफ हो, जो उसको सहूलत हो, बरल वो नमाज पढ़ ले और अपने हाथों के इशारों के जरिए से, जिस्म के इशारों के जरिए से पढ़ ले। अभी जो एक मसला इसी मरीज की नमाज के अहकाम के ज़िमन में हम पेश कर रहे हैं, इसे बहुत ही अहमियत के साथ और बुनियादी तौर पर समझना चाहिए। देखिए, आजकल मामला ऐसा हो रहा है कि बाज लोग मामूली सा उज़ुर होता है, मामूली सी बीमारी होती है और वो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो आज के इस सबक में हमने उन सही सूरतों को देखना है कि जिन सूरतों में कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ें तो नमाज जायज है, और अगर कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ें तो नमाज नाजायज है। तो दोनों किस्म की सूरतें और दोनों को हुक्म अभी आपके सामने हम पेश करना चाहेंगे। इसे बगौर से मात फरमाएं। आज का जो सबक है ये बहुत ही गौर के साथ सुनने का है, इसलिए बगौर इसको देखा जाए। पहली सूरत, एक शख्स ऐसा है जो क्याम भी कर सकता है, यानी खड़ा हो सकता है, रुकू भी कर सकता है, सजदा भी जमीन पर टेक कर सकता है। यानी जमीन पर टेक कर सजदा करने से मुराद अपनी पेशानी को जमीन पर रख कर वो सजदा कर सकता है। तो अगर कोई शख्स रुकू भी कर सकता हो, क्याम भी कर सकता हो, रुकू भी कर सकता हो और सजदा भी कर सकता हो, ऐसे शख्स के लिए खड़े होकर क्याम करना, झुककर रुकू करना और अपने माथे को जमीन पर टेक कर सजदा करना फर्ज है। अगर कोई शख्स कुर्सी पर बैठ जाए, इशारों के जरिए यह काम सर अंजाम दे, जमीन पर बैठ जाए, इशारों के जरिए यह काम सर अंजाम दे, तो इसकी नमाज नहीं होगी। गोया इन चीजों पर जो शख्स कादिर है तो उसकी कुदरत का तकाजा यह है कि वो इन तीनों चीजों को सर अंजाम दे। दोबारा समझिए, अगर कोई शख्स कियाम कर सकता है, रुकू कर सकता है और सजदा जमीन पर टेक कर अपनी पेशानी को कर सकता है, तो अब ये चीजें उसके लिए करना जरूरी है। अगर इनमें से कोई एक चीज उसने छोड़ दी, कुर्सी पर बैठने की वजह से या जमीन पर बैठने की वजह से, अब उसकी नमाज नहीं होगी। और ये बात याद रहे कि हम ये जो हुक्म पेश कर रहे हैं ये हुक्म फर्ज और वाजिब नमाज का है। बाकी जो नफिल वगैरह है तो उनमें चूंकि क़याम फर्ज नहीं है, अगर नफिल को बैठकर भी पढ़ लिया जाए तब भी दुरुस्त है।
नंबर 2, ऐसा मरीज है जो क्याम तो कर सकता है लेकिन पूरे वक्त में और पूरी देर के लिए क्याम नहीं कर सकता। मसलन ये शख्स ऐसा है कि 5 मिनट क्याम था, 3 मिनट क्याम था, तो ये थोड़ा सा ही 1 मिनट क्याम कर सकता है। 2 मिनट क्याम था तो ये शख्स सिर्फ और सिर्फ आधा मिनट क्याम कर सकता है। तो अब अगर ऐसा मामला है कि क्याम ये शख्स मुकम्मल तौर पर नहीं कर सकता, तो अब इसके लिए उतनी देर क्याम करना फर्ज है जितनी देर क्याम करने की हिम्मत है। अब एक शख्स इब्तदान वो क्याम कर रहा है, उसके बाद वो खड़ा नहीं हो सकता, तो जितनी देर खड़ा हो सकता है खड़ा हो जाए, उसके बाद बैठ जाए। अब बैठकर ये कुर्सी पर भी बैठ सकता है या जमीन पर भी बैठ सकता है। उसके बाद ये शख्स रुकू का इशारा करे, और सजदा अगर जमीन पर पेशानी टेक कर सकता है तो इसको अब सजदा करना जमीन पर पेशानी टेक करना जरूरी होगा। दूसरी सूरत फिर समझ लें, ऐसा मरीज है जो क्याम तो कर सकता है लेकिन थोड़ी देर, रुकू कर सकता है थोड़ी देर, और सजदा जमीन पर अपना माथा टेक कर सकता है। अब ऐसे शख्स के लिए क्याम करना भी मस्ट है, जितनी देर क्याम कर सकता है उसके बाद बैठ जाए, चाहे जमीन पर बैठे चाहे कुर्सी पर बैठे। उसके बाद इशारा करे रुकू का, उसके बाद सजदा करे तो जमीन पर टेक लगाकर अपने माथे को सजदा करे। अगर उसने कुर्सी पर बैठे हुए या जमीन पर बैठे हुए इशारों से सजदा कर लिया तो अब इसका सजदा अदा नहीं होगा, और इस सूरत में इशारों से पढ़ी गई नमाज शुमार नहीं होगी। नंबर 3, एक शख्स ऐसा है जो क्याम कर सकता है, रुकू कर सकता है या रुकू नहीं कर सकता, यानी क्याम कर सकता है, रुकू कर सकता हो या रुकू न कर सकता हो, लेकिन सजदा नहीं कर सकता। तो अब इस शख्स के लिए हुक्म यह है कि ये शख्स खड़ा हो जाए, क्याम करे, और रुकू अगर कर सकता हो तो रुकू करे। उसके बाद ये जमीन पर या कुर्सी पर बैठ जाए और बैठकर सजदे का इशारा करे, क्योंकि सजदा कर नहीं सकता। तो बेहतर और आला यह है कि क्याम भी करे, और बेहतर और आला यह है कि रुकू भी करे, उसके बाद बैठ जाए और बैठकर सजदे का इशारा करे। दूसरी रकत में क्याम के लिए अगर बगैर मशक्कत के उठ सकता है तो फिर उठकर फिर क्याम करे, और अगर उसको मशक्कत होती है फिर नहीं उठ सकता, बस एक मर्तबा उठा अब नहीं उठ सकता, तो अब वो बैठकर अपनी नमाज पढ़ ले, तब भी उसकी नमाज दुरुस्त है। ये जो तीसरी सूरत है इसका हासिल ही निकलता है कि क्याम पर कुदरत है लेकिन सजदे पर कुदरत नहीं। तो अब सजदे पर कुदरत न होने की वजह से क्याम में फिर अब ये मामला है कि कर सकता हो तो कर ले, नहीं कर सकता तो फिर बैठ जाए और सजदे का अलबत्ता इशारा करेगा। नंबर 4, जो मरीज क्याम और रुकू पर कुदरत नहीं रखता, मसलन एक मरीज ऐसा है वो खड़ा भी नहीं हो सकता, रुकू भी नहीं कर सकता, हाँ सजदा कर सकता है। अब इस शख्स का मामला ये है कि ये कुर्सी पर बैठ जाए या जमीन पर बैठ जाए। क्याम कर नहीं सकता तो ये बैठ जाए, रुकू नहीं कर सकता तो बैठकर या कुर्सी पर या जमीन पर बैठकर रुकू का इशारा करे, और चूंकि सजदा कर सकता है इसलिए जमीन पर टेक अपने माथे की लगाकर ये शख्स सजदा करे। अगर इसने सजदा कुर्सी पर बैठकर इशारे के साथ किया
یا زمین پر بیٹھ کر اشارے کے ساتھ کیا، اب اس کی نماز نہیں ہوگی۔ نمبر 5، ایک شخص ایسا ہے جو قیام کر سکتا ہے، قیام نہیں کر سکتا، رکوع بھی نہیں کر سکتا اور سجدہ بھی نہیں کر سکتا، قیام بھی نہیں کر سکتا، رکوع بھی نہیں کر سکتا، سجدہ بھی نہیں کر سکتا۔ اب یہ شخص کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنا چاہے تو جائز ہے، بہتر اس صورت میں بھی یہ ہے کہ وہ زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھے۔ اگر کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے تو کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی صورت میں قیام تو اس سے ساقط ہو چکا، جب رکوع کرے گا تو تھوڑا سا جھکے گا، جب سجدہ کرے گا تو تھوڑا سا زیادہ جھکے گا، یعنی اس کے سجدے کا جو اشارہ ہے، چونکہ یہ رکوع بھی نہیں کر سکتا اور سجدہ بھی نہیں کر سکتا، اب اس کے اشارے کا معاملہ یہ ہونا چاہیے کہ رکوع میں تھوڑا سا جھکے اور سجدہ میں تھوڑا سا زیادہ جھکے، بس اس طرز پر یہ شخص نماز پڑھے۔ یہ 5 بنیادی صورتیں ہیں کہ جن صورتوں کو بار بار یاد رکھنا ضروری ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بلا وجہ خام خواہ وہ سجدہ بھی کر سکتے ہیں، رکوع بھی کر سکتے ہیں اور کچھ دیر قیام بھی کر سکتے ہیں، تو بعض مرتبہ بلا وجہ یہ لوگ کرسیوں پر بیٹھ کر سجدے کرتے ہیں اشاروں کے ذریعے، رکوع کرتے ہیں اشاروں کے ذریعے، اس طرح کرنا ان کے لیے جائز نہیں ہوتا، بعض صورتوں میں نماز بھی نہیں ہوتی۔ تو ان 5 صورتوں کا خلاصہ میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اس کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ قیام پر قادر ہے تو قیام کرے، رکوع پر قادر ہے تو رکوع کرے، سجدہ پر قادر ہے تو سجدہ کرے۔ ہاں، اگر سجدے پر قدرت نہیں ہے تو رکوع میں تھوڑا سا اختیار ہو جاتا ہے کہ اگر کھڑا ہو سکتا ہے جتنا تو کھڑا ہو جائے، وگرنہ رکوع اور ورنہ قیام اس سے ساقط ہو جاتا ہے۔ تو یہ 5 شرائط جو صورتیں ہیں، ان صورتوں میں ہم نے مسئلہ عرض کر دیا۔ چند ضروری اور اہم فوائد ہیں جنہیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ نمبر 1، دیکھیے بعض لوگ معمولی تکلیف ہے، معمولی درد ہے، معمولی سی بیماری ہے تو وہ کرسیوں پر بیٹھ کر نماز شروع کر لیتے ہیں، اس طرح کرنا جائز نہیں ہے۔ کون سے عذر ہیں جن عذروں کی بنا پر انسان کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے، ان آزار کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، انہیں بغور سماعت فرمائیں۔ نمبر 1، زمین پر بیٹھنا ممکن ہی نہ ہو، بعض مرتبہ ایسا ہو جاتا ہے کہ انسان زمین پر نہیں بیٹھ سکتا، اب وہ کرسی پر بیٹھ جائے۔ نمبر 2، زمین پر بیٹھنے سے بہت زیادہ تکلیف اور مشقت ہوتی ہے، اور ایسا ہوتا ہے کہ بعض مرتبہ اس کے جسم میں درد ہوتا ہے تو وہ زمین پر نہ بیٹھے، وہ کرسی پر بیٹھ جائے۔ نمبر 3، بعض مرتبہ زمین پر بیٹھنے کی وجہ سے مرض میں اضافے کا خدشہ ہوتا ہے، پہلے کچھ کمزوری تھی، زمین پر بیٹھیں گے زیادہ کمزوری ہے، یعنی پیچھے اس کے کوئی ٹیک لگانے کا مسئلہ نہیں ہوتا، کرسی میں ٹیک بھی لگی ہے، فوم بھی ہے، جسم کو تکلیف بھی نہیں ہو رہی، تو بعض مرتبہ مرض کے بڑھنے کا اندیشہ ہو تب بھی انسان کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ نمبر 4، زمین پر بیٹھنا مرض سے شفا یابی میں تاخیر کا باعث ہو، آپ کرسی میں ٹیک لگا کر نماز پڑھتے رہیں، آپ 15 دن میں ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن آپ نے جو نماز پڑھی ہے زمین پر بیٹھ کر تو اس میں مشقت جو کہ اٹھانی پڑی، اس لیے اس میں مہینہ لگ جائے گا شفا میں، تو اب کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ نمبر 5، بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ خود ڈاکٹر صاحب نے، ماہر ڈاکٹر ہے، اس نے منع کیا ہے کہ ابھی آپ کی آنکھ بنوائی ہے، اب آپ زمین پر بیٹھ کر سجدے نہ کریں، اب آپ کرسی پر بیٹھ جائے کریں، یا کسی کو کوئی آپریشن ہوا ہوتا ہے تو وہ زمین پر نہیں بیٹھ سکتا، تو ان 5 صورتوں میں زمین پر بیٹھنے کے بجائے کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی گنجائش ہے۔ تو پہلا فائدہ تو یہ سمجھ لیں۔ فائدہ نمبر 2، دوسرا،
اور اہم فائدہ یہ سمجھ لیں کہ کرسی پر اگر نماز پڑھنا جو ہے وہ مجبوراً اس کی ضرورت پڑ بھی جائے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ سادہ کرسی ہو، سٹول بھی سادہ ہے، کرسی ہے تو وہ سادہ ہو۔ بہت بڑی کرسی، بڑا لمبا چوڑا صوفہ رکھ کر مساجد میں یہ پھر جو ہے وہ بہت زیادہ پریشانی کا باعث ہوگا۔ تو کرسی پر نماز پڑھنا اگر ضروری ہو جائے تو ایسی کرسی ہو جو بالکل سادہ ہو یا سٹول ٹائپ رکھ لی جائے، اور ایسی کرسی جس کے سامنے آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض مساجد ایسی ہیں کہ وہاں کرسی رکھی ہے اور کرسی کے سامنے تختہ لگا ہوتا ہے، لوگ اس تختے پر ٹیک کر سجدہ کرنے کو حقیقی سجدہ سمجھ لیتے ہیں۔ یہ بات واضح رہے کہ حقیقی سجدہ یہی ہے کہ زمین پر اپنے ماتھے کو ٹیک کر سجدہ کیا جائے۔ اگر کسی شخص نے ایسی کرسی استعمال کی کہ جس کرسی کے آگے تختہ لگا ہوا ہے اور یہ شخص اس تختہ پر سجدہ کرتا ہے تو یہ سجدہ اس کا حقیقی سجدہ شمار نہیں ہوگا۔ اگر زمین پر بیٹھ کر سجدہ کرنے پر قادر نہیں تھا تو اب تختے پر یا کرسی پر بیٹھا ہوا جو اشارہ ہے سجدے کا وہ تو شمار ہو جائے گا، لیکن اگر کوئی شخص زمین پر سر ٹیک کر سجدہ کر سکتا ہے پھر بھی کرسی پر بیٹھتا ہے اشارے کے ذریعے یا سامنے دیے ہوئے جو تختہ ہے اس پر سجدہ کرتا ہے، اب اس کا سجدہ نہیں ہوگا، اب اس کی نماز نہیں ہوگی۔ تو فائدہ نمبر 2 کا خلاصہ یہ نکلا ہے کہ کرسی کے استعمال کی ضرورت ہو بھی تب بھی سادہ سی رکھی جائے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ ایسی کرسی کہ جس کے سامنے سے تختہ لگا ہوا ہے تو اس تختے پر اگر سجدہ کرتا ہے کوئی اور سمجھتا ہے کہ میرا حقیقی سجدہ ہے تو یہ بات درست نہیں ہوگی، یہ حقیقی سجدہ نہیں ہوگا، یہ صورتاً سجدہ ہوتا ہے۔ نمبر 3، تیسری اہم بات یہ سمجھے اور یہ عموماً لوگوں میں پائی بھی جاتی ہے۔ تیسری بات یہ سمجھے کہ رکوع اور سجدہ جب انسان کرتا ہے، معذور انسان، بعض لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ رکوع میں تھوڑا سا جھکتے ہیں اور اپنے جو ہاتھ ہیں وہ اپنے رانوں پر رکھتے ہیں، اور جب سجدہ کرتے ہیں تو اپنے ہاتھ فضا میں معلق کر لیتے ہیں، فضا میں لٹکا کے وہ تھوڑا سا مزید جھک لیتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ جو فرق ہے یہ فرق احادیث سے ثابت نہیں ہے، اس فرق کا احادیث سے کوئی ثبوت نہیں ہے، اس لیے اس فرق سے برحق انسان کو اعتراض کرنا چاہیے، انسان کو اس فرق سے اعتراض کرنا چاہیے۔ اس کے لیے صحیح صورت کیا ہے وہ ہم عرض کر دیتے ہیں۔ اس کے لیے صحیح صورت یہ ہے کہ انسان سجدہ ہے یا رکوع ہے ان دونوں صورتوں میں اپنے ہاتھوں کو اپنے رانوں پر رکھے، جب رانوں پر رکھ لے، جب رکوع کرے گا تو تھوڑا سا جھکے اور جب سجدہ کرے گا تو تھوڑا سا زیادہ جھک جائے، بس یہ فرق ہونا چاہیے۔ باقی یہ فرق کہ رکوع میں اپنے ہاتھوں کو رانوں پر رکھے اور سجدہ میں اپنے ہاتھوں کو فضا میں ایسے لٹکا کے رکھے، معلق رکھے، تو اس طرح کرنا جائز درست نہیں ہے، یہ فرق ثابت نہیں ہے، یہ مسنون طریقہ کے خلاف ہے۔ فائدہ نمبر 4، چوتھی بات یہ بڑی اہم ہے۔ ایک شخص کرسی پر نماز پڑھتا ہے، اس کو مجبوری ہے، ٹھیک ہے، اب صف میں کرسی کے جو پچھلے پائے ہیں دو، یہ کہاں رکھے؟ یہ صف کے کنارے پر رکھے پچھلے پائے، یا یہ ہے کہ پچھلے پائے پچھلے صف میں لے جائے اور کرسی کے اگلے 2 پائے یا صف کے کنارے میں رکھے؟ اس حوالے سے سمجھ لیں کہ اس میں وسعت ہے، جس طرح سہولت ہو، جس طرح آسانی ہو وہی معاملہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ میں اس کی مثال عرض کرنا چاہوں گا کہ مثلا آپ کی مسجد ایسی ہے کہ اس میں بمشکل ایک صف بنتی ہے، اور ایک صف جب بنتی ہے تو اب
ظاہری بات ہے کہ جو کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے والا ہے وہ تو پہلی صف میں پڑھے گا. اب اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ کرسی کے اگلے دو پائے یہ صف کے کنارے پر رکھ لے, پچھلے دو پائے یہ پیچھے یعنی پچھلی صف میں آ جائیں گے, چونکہ پیچھے کوئی نماز پڑھ ہی نہیں رہا اس لیے اس میں کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوگا, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اب ہم یہ سمجھیں گے کہ پیچھے جو کہ کوئی صف ہے ہی نہیں اس لیے پچھلے لوگوں کو تکلیف نہیں ہو رہی, اور اگر پچھلی صف میں بھی لوگ کھڑے ہوتے ہوں تو اب آپ کی کرسی اگر آگے رکھی ہوئی ہے تو اب آپ اپنی کرسی کے جو پچھلے دو پائے ہیں, جو پچھلی دو ٹانگیں ہیں, وہ آپ نے صف کے کنارے رکھ دینی ہے. اس طرح کرسی اگلی صف میں آئے گی, پوری کی پوری پچھلی صف والوں کو کسی قسم کا کوئی پریشانی لاحق نہیں ہوگی. اور یہ بات واضح رہے کہ اس دوسری صورت میں جب کرسی کے پائے آپ کی صف کے کنارے پر ہوں گے تو لامحالہ کرسی آگے جائے گی. اگر کوئی شخص کرسی پر بیٹھا ہے تو بظاہر یہ لگے گا کہ صف پیچھے بنی ہوئی ہے اور یہ آگے بیٹھا ہوا ہے, تب بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے کیونکہ مجبوری ہے, اور مجبوری کی حالت میں ہاں یہ ہے کہ امام سے اس شخص کو آگے نہیں ہونا چاہیے, بس ویسے کرسی پر بیٹھے ہوئے صف کے درمیان رہے تو درست ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. فائدہ نمبر 5, دیکھیے جن صورتوں میں کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اجازت ہے ان صورتوں میں بھی بہتر یہی ہے کہ زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھی جائے, کرسی سے پھر بھی احتراز کیا جائے. ہاں اگر بہت زیادہ مجبوری ہے درجہ تو پھر بنایا جا سکتا ہے کہ انسان کرسی کو استعمال کرے, ورنہ بہتر صورت یہی ہے کرسی کو استعمال نہ کیا جائے. شریعت مطہرہ میں چند ایسی وجوہات ہیں, چند ایسی بیسز ہیں جن کی بنا پر کرسی کے استعمال کو بہتر نہیں سمجھا گیا. وہ بیسز یہ ہیں. نمبر 1, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور, صحابہ کرام کے دور, ان میں جو شخص زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا تھا تو اس کو زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی تعلیم دی گئی. کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کا اس دور میں رواج نہیں تھا. نمبر 2, نبی علیہ الصلوۃ والسلام, صحابہ, تابعین رحمہم اللہ کا طرز عمل یہی تھا کہ وہ مجبوری کی صورت میں زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے, کرسی سے ان پر نماز پڑھنا ثابت نہیں ہے. نمبر 3, نماز کے مقاصد میں سے یہی ہے کہ انسان میں عاجزی, انکساری, تواضع پیدا ہو. اگر کوئی شخص کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھے گا تو کامل طور پر تواضع, عاجزی, انکساری ان امور کا پایا جانا مشکل ہو جاتا ہے. انسان میں ایک گناہ تکبر اور نخوت پیدا ہو جاتی ہے, اس لیے اس کا احتراز کرنا چاہیے. نمبر 4, کرسی بلا ضرورت استعمال ہو تو پھر صفوں میں اتصال نہیں رہتا, یعنی ایک صف میں جب 25 بندے ٹھہر سکتے ہیں تو کرسیاں 15 آئے گی تو اتصال نہیں رہتا, فاصلہ بڑھ جاتا ہے. نمبر 5, غیر مسلم عبادت گاہوں میں کرسیوں کا استعمال کثرت کے ساتھ ہے, تو اگر ہم بھی کرسیوں کا مساجد میں استعمال زیادہ کرتے رہیں تو پھر مساجد غیر مسلم عبادت گاہوں کے ساتھ مشابہت اختیار کر لیتی ہیں, جس سے بچنا ضروری ہے. بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ قرآن پڑھنے والا نیچے بیٹھا ہے اور کرسی ساتھ تھی, تو وہ شخص جو کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے وہ آ کر کرسی پر بیٹھ جاتا ہے. اب اس سے بظاہر عرفاً بے ادبی ہوتی ہے. نمبر 7, بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ مسجد میں موجود ہوتے ہیں, کرسیوں پر بیٹھ کر گپ شپ کرتے ہیں, ایک جس طرح کہا جائے کہ گول میز کانفرنس, ایک دائرہ میں بیٹھ کر گپے شپے کرتے ہیں, دنیاوی باتیں ہوتی ہیں, گپ شپ ہوتی ہے. تو بہرحال یہ مساجد کے تقدس کے موافق نہیں ہے, آداب کے موافق نہیں ہے, اس سے احتراز لازم ہے. تو خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ
मसाजिद में कुर्सियों को रिवाज देना मिजाज शरीयत के मुनाफी है, लिहाजा शदीद मजबूरी और संगीन हालत के अलावा कुर्सी के इस्तेमाल से इंसान को गुरेज करना चाहिए, इंसान को इससे गुरेज करना चाहिए। तो खुलासा कलाम ये निकलता है कि कुर्सी पर नमाज पढ़ना उस वक्त जायज है कि जब इंसान क़याम पर कुदरत नहीं है तो कुर्सी पर आ जाए, रुकू पर कुदरत नहीं है तो कुर्सी पर आ जाए, सजदे पर कादिर नहीं है तब कुर्सी पर आ जाए। लेकिन तमाम सूरतों में बेहतर फिर भी यही है कि इंसान कुर्सी के बजाय जमीन पर नमाज पढ़ने को जो है वो तरजीह दे, जमीन पर नमाज पढ़ने को तरजीह दे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज इस शख्स की नमाज बिल्कुल जायज और बिल्कुल दुरुस्त शुमार होगी। खुलासा इस हमारी बात का ये निकलता है कि मसाजिद में कुर्सियों को रिवाज देना ये मिजाज शरीयत के मुनाफी है। शदीद मजबूरी हो, संगीन हालत हो कि आप कुर्सी पर बैठने के अलावा आप नमाज अदा नहीं कर सकते, या जो बेसिस थी कि कर सकते हैं लेकिन बहुत ज्यादा मुश्किल है, तो फिर कुर्सी इस मजबूरी की हालत में तो लाई जाए, मगर न आम हालात में जो वो कुर्सी के इस्तेमाल से इंसान को परहेज करना चाहिए। तो ये आज का हमारा सबक था, मैं उसकी दोबारा थोड़ा सा उसको दोहरा रहा हूँ, उसे गौर से समाअत फरमाइए। ये 5 बुनियादी सूरतें हैं। नंबर 1, तीनों चीजें यानी क़याम, रुकू और सजदा पर कादिर है तो फिर कुर्सी पर नमाज नहीं होगी। नंबर 2, जो क़याम की थोड़ी सी मिकदार पर कादिर है, रुकू पर कादिर है या नहीं लेकिन सजदा पर कादिर है, तो क़याम उतनी देर कर ले जितनी देर कर सकता है, उसके बाद ये फिर बैठकर नमाज पढ़ेगा। तीसरी सूरत कि क़याम और रुकू दोनों पर या सिर्फ क़याम पर कादिर है लेकिन सजदा कर से आजिज है, तो फिर अब उसके लिए ऑप्शन है, चाहे तो उतनी देर ये पढ़ ले खड़ा होकर, या ये है कि क़याम उससे साकित हो जाएगा, अब ये शख्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ बैठकर सजदे का इशारा करेगा। चौथी सूरत ये है कि क़याम और रुकू पर तो कुदरत नहीं लेकिन सजदा पर कुदरत है, तो फिर ये भी दुरुस्त है कि सजदा जमीन पर टेक कर करे। और पांचवी चीज कि क़याम, रुकू और सुजूद किसी पर भी कुदरत नहीं है, अब इसके लिए नमाज पढ़ना इस तरह बिल्कुल जायज है कि वो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़े, अपने रुकू का और अपने सुजूद का इशारा करे। बुनियादी तौर पर ये 5 अहम तरीन पॉइंट्स थे जिनको याद रखना जो है बहुत जरूरी है, ताकि बिला वजह कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने से अपनी नमाज हम खराब ना कर बैठे। वाखिर